تو بھائیو اپنے نبی کی زندگی سیکھو. ایک سارا کام, چھوٹا سا کام, زبان زبان زبان, غیبت چھوڑ دو, جھوٹ چھوڑ دو, گالی چھوڑ دو, تانا چھوڑ دو, طنز چھوڑ دو, برا بھلا کہنا چھوڑ دو, بلکہ حوصلہ افزائی کرو, تعریف کرو. ایک ہماری دھوبن تھی ماسی شریفہ, مرحوم 85 میں فوت ہوئی, سن 85, بہت لڑاکی تھی. تو آگے ایک دن میری بہن کے پاس کہنے لگی, بی بی میری نو میرے نال بڑا لڑتی آپ تھی, میں نے کوئی تویز دے ساری میری نوکر بن جائے. تو وہ میری بہن نے ایسے نا ایک کاغذ پر نا وہ کل لکیریں لکوریں لگا کے تو ایسے بالکل رول کر کے کہا کہ ماسی شریفہ جب تیری لڑائی شروع ہو نا تو تو نے یہ تعویذ یہاں رکھنا ہے. اور اس کو گرنے نہیں دینا, اگر یہ گر گیا تو بڑا فساد ہو جائے گا. اب کیا چکر تھا, چپ کرانا تھا اس کو, لڑائی تو ساری اس کی تھی. ہفتے کے بعد وہ آگے, بی بی تو تا ایسا تویت دیتا ہے ساری لڑائی مک گئی, کیوں جو ماسی شریف آپ چپ ہو گئی, یا وہ شروع ہوتے وہ ایسے کر کے بیٹھ جاتے لڑائی ختم. تو میں سب کو یہ تعویذ دے کے جا رہا ہوں, جب تمہاری لڑائی شروع ہو تعویذ یہاں رکھ لینا, بولنا نہیں, دیکھنا چند دنوں میں تمہارے گھروں میں محبت کے پھول کھلیں گے. شارقا شارقا شارقا.